सुन लीजिए पहले ये वीडियो, उसके बाद इंशाअल्लाह आपसे कुछ हम तबसरा करते हैं। हमारे अरे तू नमाज नको पढ़ रहे, तेरा पीर के को जन्नत में लेके जाता। अबे हवले, कौन सा पीर? तू मंगल है रे दीवाने, तू पीर कहाँ है? तू तो चार शुम्बा इतवार दिख रहा, तू पीर कहाँ है रे दीवाने? तू जन्नत में लग जाता कहते बगैर नमाज पढ़ाई के। अबे हवले, गौसे आजम जैसी जात नमाज नहीं छोड़े, गरीब नवाज जैसी जात नमाज नहीं छोड़े, बंदा नवाज जैसा शहजादा नमाज नहीं छोड़ा, आले नबी औलाद अली होके माँ के पेट से वली बन के पैदा हुए फिर भी नमाज नहीं छोड़े। तू बेटा चिंदी मुंह में सिगार रख के तेरा मुर्शद तेरे को जन्नत में लेके जाएगा। डार्लिंग तू सबसे पहले दोज़ख में जाएंगी, सुन ले। चिचोरा पना करके बना के रखे में सुन्नियत का मजाक बनाए, पूरे चिचोरे मिलके नाच रहे, कूद रहे, हरे उदे नीले पीले खतरनाक आइटम बन ले रहे, जुल्फा छोड़ ले रहे, ये लंबे लंबे तस्बीहा, हाथों में सिगार छू कर रहा। सुन्नियत बोले तो जादूगरों की जमात बना दिए, पूरे सूरे फातिहा पढ़ने नहीं आता, लींबुओं पे पढ़ रहा, दे रहा। छिचोरा पना बना के रखे हुए अहले सुन्नत को जूते मारो, ऐसे नालायकों को पकड़ के जूते मारो, जूते। मजाक बना दिए पूरी सुन्नियत का, छिचोरे पूरे मिलके। कि फला पीर के यहाँ जाओ, एक पर्ची लिखवा लो, उसे कब्र में या कफन में रख देना, कोई मसला नहीं। कि लोग चलते फिरते किसी पागल को अपना पीर बना लेंगे, नंगे धड़ंगे कोई किसी पेड़ के नीचे लेटा हुआ है उसको अपना पीर मान लेंगे। किसी कहने वाले ने कहा कि निगाहे मुर्शिदे कामिल से इश्क़े मुस्तफ़ा हासिल, निगाहे मुर्शिदे कामिल से इश्क़े मुस्तफ़ा हासिल, खुदा का कुर्ब देती है मोहब्बत पीर खाने की। किसी साहब ने यहाँ तक कह दिया कि तसव्वुरे मुर्शिद जो है वो मुरीद की आँखों का वो चश्मा है, तसव्वुरे मुर्शिद मुरीद की आँखों का वो चश्मा है जिसमें मुरीद 1,24,000 पैगंबर को भी इंतहाई करीब से देखता है, नाउज़ बिल्लाह। जिसकी ना कोई कुरान से दलील है ना हदीस से दलील है। ताह करने का ये इतना निराला अंदाज़ आपने शायद पहली बार सुना होगा। लोगों को हंसाया भी जा रहा है, लोग हंस भी रहे हैं, नारे भी लगा रहे हैं, कोई एतराज़ की बात नहीं भाई, सब चलता है। लेकिन बात तो पते की है, बात तो पते की है, और इसी पर मैं तबसरा करना चाहता हूँ कि भाई देखो, अगर आप अमल नहीं करते हो, आपका अक़ीदा दुरुस्त नहीं है, और आप ये सोच रहे हो कि फ़लाँ पीर के हाथ पर हमने बैत कर लिया, अब तो हम जन्नत में चले जाएंगे, बाबुल जन्ना में हमने अपनी एंट्री करवा ली, अब तो जन्नत हमारी पक्की हो गई, कौन हमें रोक सकता है। तो ये बात गलत है। यहाँ पर आपने सुन ही लिया होगा, और जो इनके मानने वाले हैं और इनको फॉलो करते हैं जनाबे वाला को, तो वो भी सुन लें कि देखो भाई, कुरान और हदीस को तो आप फॉलो करने से रहे, हम तो दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला आपको कुरान और हदीस की तरफ रुजू करने की तौफीक दे और कुरान और हदीस पर इस्तिकामत नसीब फरमाए, हम ये दुआ करेंगे। लेकिन ये बात ज़रूर याद रख लेना कि आज जो दुनिया में ये धोखेबाजियाँ चल रही हैं ना, कि फ़लाँ गली में एक ऐसे पीर घूम रहे हैं जो हाथ आसमान की तरफ करते हैं तो बादाम और चॉकलेट और पता नहीं क्या क्या चीज़ें हाथ में आ जाती हैं, ऐसी मतलब अंधभक्ति है और ऐसी बदअक़ीदगी है कि अल्लाह तबारक व तआला रहम फरमाए भैया इस उम्मत के ऊपर, अल्लाह रहम फरमाए। जब इल्म की कमी होगी, कुरान व हदीस से दूरी होगी, तो मामला यही होगा कि लोग चलते फिरते किसी पागल को अपना पीर बना लेंगे, नंगे धड़ंगे कोई किसी पेड़ के नीचे लेटा हुआ है उसको अपना पीर मान लेंगे, उसको अपना मुर्शिद मान लेंगे। मेरे भाई, जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे पैगंबर हमें मिले हैं, कुरान और हदीस जैसी किताबें अल्लाह ताला ने हमें दी हैं, तो अब इस दुनिया में किसी पीर की ज़रूरत क्या है जन्नत में जाने के लिए? सहाबा ने किसको अपना पीर बनाया था? ताबईन ने किसे अपना पीर माना था? तो लिहाजा ये पीरी मुरीदी का तस्वुर इस्लाम के अंदर नहीं है। पहली बात ये मैं क्लियर कर देता हूँ। और दूसरी बात ये समझा दूँ आपको कि अगर ऐसी चीज़ होती कि फ़लाँ पीर के हाथ पर या फ़लाँ के हाथ पर बैअत कर ली, अब जन्नत पक्की हो गई, अब कोई रोकने वाला नहीं है, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब, जिन्होंने आपकी इतनी खिदमत की, दीन के ताल्लुक़ से आपका साथ दिया, और जिनके करीब जाकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे और कहा कि चचा मोहतरम आप कलमा पढ़ लें, कान में, मेरे कान में धीरे से आप पढ़ लीजिए, मैं अल्लाह ताला के आपकी सिफारिश कर दूंगा। लेकिन वो नहीं पढ़ सके, और अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी इस दीन की मदद और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ देने की वजह से
جہنم میں جو سب سے کم درجے کا جو عذاب ہوتا ہے کہ انہیں آگ کی جوتی پہنائی جائے گی، اللہ تعالیٰ عذاب میں تخفیف کر دے گا، لیکن عذاب سے تو نہیں بچ سکے نا۔ حضرت نوح علیہ السلام کو دیکھ لو کہ نوح علیہ السلام اپنے بیٹے کو، جو بیٹا جو ان کا جگر کا ٹکڑا ہے وہ ان کی آنکھوں کے سامنے ڈوب رہا ہے۔ بھئی اپنی اولاد ہوتی ہے، آنکھوں کے سامنے وہ پانی میں غرق ہو رہی، یا بنیر کب معنا، اے میرے بیٹے آ جاؤ کشتی پر سوار ہو جاؤ۔ کس نے کہا تھا؟ نوح علیہ السلام نے، لیکن جب بیٹا نہیں مانا ڈوب گیا، غرق ہو گیا۔ نوح علیہ السلام اپنے بیٹے کو نجات نہیں دلا سکے، ابراہیم علیہ السلام اپنے والد کو نجات نہیں دلا سکے، لوط علیہ السلام اپنی بیوی کو نجات نہیں دلا سکے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا کو نجات نہیں دلا سکے، اور ابو لہب بھی ایمان نہیں لایا، ابو جہل بھی ایمان نہیں لائے، یہ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سراسر مخالفین تھے جو اللہ کے رسول کی مخالفت کیا کرتے تھے۔ تو بتاؤ کہ اب دنیا میں کون ہے جو آپ کو نجات دے گا؟ اور ایک بات یہ بھی میں کلیئر کر دیتا ہوں، بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں نا کہ فلاں پیر کے ہاں جاؤ، ایک پرچی لکھوا لو، اسے قبر میں یا کفن میں رکھ دینا، کوئی مسئلہ نہیں، فرشتے پرچی دیکھ کر کے تمہیں عذاب نہیں دیں گے۔ اتنی ٹھکائی ہوگی، اتنی کٹائی ہوگی نا کہ آنکھیں کھل جائیں گی وہاں پر۔ یہ دنیا نہیں ہے، وہ قبر کا مرحلہ ہوگا۔ اور دنیا میں جو دھوکے بازیاں چل رہی ہیں، ایسے دھوکے دھڑی میں نہ پھنسو، اپنے ایمان اور عمل کو پختہ کرنے کی کوشش کرو۔ ایک واقعہ آپ کو سناتا ہوں اور اپنی بات میں واضح کرنے کی کوشش کرتا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عبداللہ بن ابی، جو کہ بہت بڑا منافق تھا، جب اس کا انتقال ہوا نا تو یہ جتنا پکا منافق تھا، اس کے جو بیٹے تھے عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ، تو یہ اتنے ہی زیادہ ہے نا، یہ اتنے ہی زیادہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے تھے۔ جب اس کا انتقال ہوا تو دوڑے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور کہا کہ اللہ کے رسول، چونکہ بھائی باپ تو باپ ہوتا ہے کیسا بھی ہو، کہ اللہ کے رسول اپنا قمیص دے دیجئے، والد کو میں پہنا دیتا ہوں، ہو سکتا ہے اس قمیص کی وجہ سے عذاب میں تخفیف ہو جائے۔ اللہ کے رسول نے دے دیا۔ نبی کی رحمت دیکھو، نبی کی محبت دیکھو یار، اللہ کے رسول کتنی زیادہ ہمدردی۔ جو منافق پوری زندگی آپ کو تکلیف دے رہا ہے، پوری زندگی آپ کو ستایا، جس نے قدم قدم پر مسلمانوں کے لیے اذیت کا سبب بنا، اللہ کے رسول نے اپنی قمیص دے دی۔ پھر دوڑے ہوئے آئے کہ اللہ کے رسول اپنا لعاب والد کے منہ میں ڈال دیجئے۔ اللہ کے رسول نے اپنا لعاب، بھائی کسی کا دل رکھنے کے لیے، اللہ کے نبی نے ان کو تکلیف نہیں دی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے منہ میں اپنا لعاب بھی داخل کر دیا۔ اس کے باوجود، اور اللہ کے رسول نماز جنازہ بھی پڑھنے جا رہے ہیں، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سامنے آ گئے کہ اللہ کے رسول یہ تو منافق ہے، اس نے فلاں فلاں موقع پہ ایسی ایسی تکلیفیں دی تھیں، ایسا، یعنی ساری چیزیں ایک ترتیب سے گنانا شروع کر دیا۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عمر پیچھے ہٹ جاؤ، اللہ تعالیٰ نے جب ہمیں نہیں منع کیا ہے تو ہم کیوں نہ پڑھیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنے جا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ نے آیت کریمہ نازل فرما دی، اے نبی ان تستغفر لهم 70 مرہ، اگر آپ 70 مرتبہ بھی نماز جنازہ اس کی پڑھیں گے تب بھی اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت کرنے والا نہیں ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق تو دیکھ لو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق دیکھو، کیا کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اگر اللہ تعالیٰ 71 مرتبہ نماز جنازہ پڑھنے پر اس کی مغفرت فرما دیتے تو میں 71 مرتبہ پڑھنے کے لیے تیار تھا۔ سبحان اللہ، یہ نبی کا اخلاق ہے، یہ نبی کی محبت ہے، یہ نبی رحمت للعالمین ہے۔ تو میرے بھائی میں آپ کو یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ یہ جو دھوکے میں ہم اور آپ پڑ جاتے ہیں کہ فلاں پیر کے ہاتھ پہ بیعت کر لو، اب پوری زندگی جو ہے نا کامیاب ہو گئی، مرنے کے بعد جنت میں چلے جاؤ گے، کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ یاد رکھ لینا کہ اگر اعمال اچھے نہیں ہیں تو مرنے کے بعد کوئی بچانے والا نہیں آئے گا، کوئی آپ کا ساتھ دینے والا نہیں آئے گا۔ اور اس طریقے کی دھوکے بازیوں میں نہ پڑو۔ اگر یہی رہتا کہ عمل نہ کرو، کچھ بھی کسی کے ہاتھ میں بیعت کر لو جنت مل جائے گی، تو صحابہ کرام کیوں عمل کرتے؟ صحابہ کرام کیوں اپنی جانیں گواتے جنگوں میں جا کر کے؟ صحابہ کرام کیوں اتنی مشکلات اور تکلیفیں برداشت کرتے؟ اگر ایسا کیا صحابہ نے تو کیوں کیا؟ اس لیے کیا کیونکہ انہیں پتا تھا کہ جنت اتنی آسان نہیں ہے۔ الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کیا لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ انہوں نے ایمان کا دعویٰ کر دیا انہیں چھوڑ دیا جائے گا، انہیں آزمایا نہیں جائے گا؟ تو میرے بھائی یہ بات یاد رکھ لو کہ ایمان کا دعویٰ کرتے ہو تو عمل کرنا پڑے گا، استقامت اختیار کرنا پڑے گا، مشکلات آئیں گی، تکلیفیں آئیں گی، اور یہ آیت بیعت کے چکر میں نہ پڑو کہ فلاں پیر صاحب نے جنت کی سرٹیفکیٹ دے دی ہے، فلاں نے پرچی لکھ کر کے دے دیا ہے، اب تو جنت مل جائے گی،
فلاں سے بخشوا لیں گے، کوئی کسی سے بخشوانے والا نہیں۔ من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، اللہ نے فرمایا کون ہے جو اللہ کے پاس اللہ کے حکم کے بغیر سفارش کرے گا۔ وہاں قیامت کے دن تو حالات ایسے ہوں گے کہ انبیاء کرام کے اپنے خود لالے پڑے ہوں گے کہ ہم کیا کریں، کیسے اللہ کے سامنے ہم جائیں۔ حضرت آدم علیہ السلام بڑا لمبا تفصیلی واقعہ ہے اور لمبی حدیث ہے، لیکن بتانا یہ چاہتا ہوں کہ وہاں انبیاء کرام کی زبانیں بند ہوں گی، وہ بیچارے خاموش ہوں گے جب تک اللہ کی اجازت اور اللہ کا حکم نہ ہوگا، کوئی بول نہیں سکتا ہے وہاں پر۔ اور آپ اس غلط فہمی میں بیٹھے ہوئے ہو کہ جنت مل جائے گی، فلاں پیر ہمیں بخشوا لیں گے، کوئی بخشوانے نہیں آئے گا۔ وہ پیر کی بھی ٹھکائی ہوگی جس نے دنیا میں گمراہ کیا ہوگا۔ اس لیے ابھی بھی وقت ہے، سنبھل جاؤ، سدھر جاؤ، اللہ کے دین پر آ جاؤ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین پر استقامت عطا فرمائے، بدعت و خرافات سے بچائے۔ السلام علیکم۔